بادلوں کے اوپر جہاں آسمان ہمیشہ نیلگوں اور روشن رہتا تھا، ایک جادوئی جزیرہ تھا جسے فلورین کہا جاتا تھا۔ وہاں کبھی اندھیرا نہیں ہوتا تھا، سنہری روشنی ہر وقت فضاؤں میں تیرتی رہتی، پھول خود بخود کھلتے اور پریاں اپنی شفاف پروں کے ساتھ ہوا میں ناچتی پھرتیں۔ ہر پر قوس قزح کے رنگوں سے جگمگاتا تھا۔ وہاں پریوں کے گھر پھولوں سے بنے تھے، جن کی دیواریں پنکھڑیوں کی طرح نرم اور خوشبودار تھیں۔ ہوا میں ہنسی تیرتی رہتی اور پروں کی ہلکی سرسراہٹ ہر سمت گونجتی تھی۔ اسی جزیرے میں ایک ننھی پری رہتی تھی، میرا۔ اس کے پر سنہری تھے جیسے صبح کی پہلی دھوپ۔ جب وہ اڑتی تو نیچے پھول کھل جاتے اور تتلیاں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑتیں۔ میرا کو اڑنا بہت پسند تھا اور اس کا دل بہت نرم تھا۔ فلورین میں ایک قانون تھا، اندھیرے جنگل کی طرف جانا منع تھا۔ وہ جنگل نیچے، بادلوں کے نیچے واقع تھا، جہاں روشنی کم اور خاموشی زیادہ تھی۔ کہا جاتا تھا کہ وہاں کی ہوا پریوں کے لیے اچھی نہیں ہے۔ ایک دن لیرا نے آسمان کے کنارے سے نیچے جھانکا۔ اندھیرے جنگل میں ایک نیلا سا نور ٹمٹما رہا تھا۔ تجسس نے اس کے دل کو چھو لیا۔ صرف ایک نظر، اس نے سوچا، اور نیچے اتر گئی۔ جیسے ہی وہ جنگل کے قریب پہنچی، سرد ہوا نے اس کے پروں کو جکڑ لیا۔ نیلا نور اچانک بجھ گیا اور ایک تیز جھونکا آیا۔ چر! روشنی کے پر زمین پر بکھر گئے۔ لیرا چیخی، مگر آواز خاموشی میں گم ہو گئی۔ جب اس کی آنکھ کھلی، وہ جنگل کے کنارے پڑی تھی۔ آسمان بہت دور تھا اور اس کی پیٹھ خالی۔ اس نے پیچھے دیکھا، اس کے پر نہیں تھے۔ پہلی بار لیرا نے زمین کی سختی محسوس کی۔ اس نے چلنے کی کوشش کی، گر گئی، آنسو مٹی میں جذب ہو گئے۔ میں اب پری نہیں رہی، وہ بڑبڑائی۔ رات آ گئی، ستارے نظر تو آ رہے تھے مگر وہ بہت دور لگ رہے تھے۔ ہر ستارہ اسے اس کی پرواز یاد دلا رہا تھا۔ اگلی صبح سورج کی ہلکی روشنی جنگل میں داخل ہوئی۔ لیرا ایک درخت کے سائے میں بیٹھی تھی۔ تب ایک آواز آئی، تم کیوں رو رہی ہو؟ وہ چونک گئی۔ سامنے ایک ننھا سا جگنو تھا جس کی روشنی بہت کم تھی مگر مسلسل جل رہی تھی۔ میرے پر، لیرا کی آواز کانپ گئی۔ میں اڑ نہیں سکتی۔ جگنو مسکرایا۔ میں بھی سورج نہیں بن سکتا مگر اپنی روشنی نہیں چھوڑتا۔ یہ بات لیرا کے دل میں اتر گئی۔ دن گزرتے گئے، میرا نے زمین پر چلنا سیکھا۔ وہ گاؤں کے بچوں کے لیے پھول چنتی، زخمی جانوروں کی دیکھ بھال کرتی اور بارش کے بعد قوس قزح دیکھ کر خوش ہوتی۔ لوگ اسے نہیں دیکھ سکتے تھے مگر وہ اس کی موجودگی سے سکون محسوس کرتے تھے۔ محبت کی پہچان۔ ایک شام جب آسمان صاف اور ستاروں سے بھرا تھا، وہ تھکی ہوئی ایک چٹان پر بیٹھی تھی۔ آسمان سے ایک نرم سی روشنی اتری، زمین کی ہر چیز ہلکی سی چمکنے لگی، درختوں کی پتیاں سرسرا اٹھیں اور ہوا میں خوشبو پھیل گئی۔ فلورین کی بزرگ ملکہ نمودار ہوئیں۔ میرا، تم نے اپنے پروں کے بغیر بھی روشنی پھیلائی ہے۔ میرا نے سر جھکا لیا۔ مگر میں اڑ نہیں سکتی۔ ملکہ نے مسکرا کر ہاتھ اٹھایا۔ روشنی بکھر گئی۔ میرا کے کندھوں سے سنہرے پر دوبارہ نکل آئے، پہلے سے زیادہ روشن، پہلے سے زیادہ مضبوط۔ یہ پر صرف اڑنے کے لیے نہیں تھے، یہ مہربانی کی نشانی تھے۔ میرا ہنسی اور آسمان میں بلند ہو گئی، زمین اور آسمان دونوں جگمگا اٹھے۔ فلورین میں جشن منایا گیا، پھولوں نے قوس قزح کے رنگ اوڑھ لیے اور پریوں نے خوشی کی دھن پر رقص کیا۔ میرا کے پر اب پہلے سے مضبوط تھے کیونکہ اس نے ہمت نہیں ہاری تھی بلکہ گر کر اڑنا سیکھا تھا۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں